अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, आज अडयाला जेल से एक ऐलान हुआ है और उस ऐलान ने आज पूरे पाकिस्तान को चौंका कर रख दिया है। आज इमरान खान साहब की तरफ से जो फैसले किए गए वो बड़े खौफनाक हैं, लेकिन इससे भी जो बड़ी और हैरान कुन डेवलपमेंट हुई है, अडयाला जेल के अंदर लातें, मुक्के, घोंसे, गालियां और दरवाजे बंद हो गए जेल के। ये सब मुआजरा क्या था, ये क्यों हुआ, क्यों ये सब कुछ करना पड़ गया, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी मुलाकात हुई है इस्लामाबाद के अंदर, वो भी आपको बताएंगे। और आज इस्लामाबाद से चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के गिर्द भी घेरा तंग हुआ है। वकला तहरीक का ऐलान हुआ है, वकला के लॉन्ग मार्च का फैसला हुआ है। बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल है इसकी, ये भी आपको बताएंगे। और आखिर पर बात करेंगे कि इमरान खान साहब के हवाले से कुछ खबरें और आ रही हैं, वो क्या है। एक तो जी आज इस वक्त जो हुआ है वो ये है कि मौलाना साहब की रिहाइश गाह के ऊपर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब पहुंचे। अता तारड़ उनके साथ हैं, एहसन इकबाल साहब उनके साथ हैं। और ये सब कुछ क्यों किया जा रहा है? क्योंकि हुकूमत को ये अंदाजा हो गया है कि अब की बार जो ग्रैंड ओपोजिशन अलायंस बनने जा रहा है, जिसमें मौलाना साहब का बहुत ही इंपॉर्टेंट किरदार हो सकता है, इससे पहले पहले कि मौलाना साहब अमलन उस एहतजाज का हिस्सा बन जाएं, उनको मैनेज किया जाए, उनको कन्विंस किया जाए, उनके साथ बातचीत बढ़ाई जाए। इसके अलावा इसका कोई और मकसद नहीं है। शहबाज शरीफ सिर्फ इस नीयत से यहाँ पे पहुंचे। और वैसे ये बात याद रखें कि जिस दिन मौलाना साहब ने अपने दिल से ये बात तय कर ली कि उन्होंने अब इस हुकूमत के साथ नहीं खड़े होना, उन्होंने इमरान खान की तहरीक का साथ देना है, तो ये हुकूमत उसके 2 माह के अंदर अंदर गिर जाएगी। ये ऑब्वियस है, ये लिखी लिखाई बात है। इसलिए मौलाना साहब को वो बीच बीच में अपने साथ ऑन बोर्ड कर लेते हैं। और हुकूमत का भी निज़ाम चल रहा है, मौलाना साहब की हुकूमत भी चल रही है, अपोजिशन भी चल रही है, वो कोई क्लियर फैसला नहीं कर पाते। इस निज़ाम को अगर किसी बंदे ने एस्टेब्लिशमेंट के बाद सहारा देकर रखा हुआ है तो वो मौलाना साहब हैं। ये बात बहुत सारे लोग शायद इससे इख्तिलाफ करेंगे। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। इमरान खान साहब ने आज बड़ा ही ज़बरदस्त फैसला किया। इंतज़ार हुसैन पंचोता को ILF पाकिस्तान का चीफ ऑर्गेनाइजर बनाने का फैसला किया है। और साथ ये भी कहा कि मौजूदा ILF की जो बॉडी है उसको मुकम्मल तौर पर तहलील कर दिया जाए। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और इमरान खान साहब ने जो उनके वकील के साथ, इंतजार हुसैन पंचोता के साथ हुआ 20-25 दिन, आज उसका मुझे लगता है कि इमरान खान साहब ने उसको रिगार्ड किया। ये बहुत ही बड़ी बात है। अडयाला जेल के अंदर क्या हुआ, गालियां क्यों पड़ी, उस खबर पे जाने से पहले शार्टली मैं आपको बताऊं जी कि सरफराज साहब जो हैं, जनरल सरफराज नहीं सॉरी जस्टिस सरफराज डोगर साहब, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जिनको इंपोर्ट किया गया निज़ाम ने, निज़ाम के सहारे के लिए, उनके गिर्द दिन ब दिन घेरा तंग होता जा रहा है। ना सिर्फ उनके गिर्द घेरा तंग होता जा रहा है, बल्कि याहिया अफरीदी साहब भी हर गुजरते दिन फंसते जा रहे हैं, एक्सपोज होते जा रहे हैं। और अगले 3-4 माह, कोई हो ना हो, ये जुमला नोट फरमा लें, अगले 3-4 माह के अंदर आप लोग काजी फाइज ईसा को भूल जाएंगे। आप लोग भूल जाएंगे जस्टिस मुनीर भी कोई था, काजी फाइज ईसा भी कोई पाकिस्तान की जुडिशियल हिस्ट्री के अंदर कोई किरदार आया था। और आपको कुछ नाम याद रहेंगे, और वो मौजूदा जो ज़माम कार को सहारा देने वाले चीफ जस्टिस साहिबान होंगे, आप उनका जिक्र करेंगे। इसके अलावा आपको कोई और नाम याद नहीं रहेगा। ये बात आप नोट फरमा लें, कुछ चूंकि ऐसी ही कुछ चीजें सामने आने वाली हैं। बहरहाल वकला ने जी आज बिलाखिर खुदा करके आज वकला तहरीक का फैसला किया है। और अब ये ऐलान हुआ है कि इस्लामाबाद में एक लॉन्ग मार्च किया जाएगा। 10 फरवरी की तारीख का उन्होंने उसको मुकर्रर किया है। वकला सुप्रीम कोर्ट की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। और ये वकला पूरे मुल्क से हो सकते हैं, ये कराची से भी होंगे, ये लाहौर से भी होंगे, ये मुख्तलिफ बार्स के होंगे, कोयटा से भी वकला आएंगे, पेशावर से वकला आएंगे, इस्लामाबाद रावलपिंडी के तो वैसे ही निकलते रहते हैं बेचारे। लेकिन अब की बार ये फैसला हुआ है कि तमाम सीनियर जूनियर वकला इकट्ठे होकर मार्च करेंगे सुप्रीम कोर्ट की जानिब। चूंकि वकला के अंदर ये एहसास अभी पाया जाता है, वकला का एक बहुत बड़ा तबका है जो ये समझता है कि हमें 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर निकलना चाहिए था, फिर हमें इन जजेस की अपॉइंटमेंट्स के ऊपर निकलना चाहिए था, फिर ये जजेस को जो इम्पोर्ट किया जा रहा है इसके ऊपर निकलना चाहिए था। लेकिन अब बिलाखिर उन्होंने ये फैसला किया है कि ये जो जस्टिस सरफराज डोगर साहब हैं, इनका हर सूरत रास्ता रोकना है, इनको वापस भिजवाना है। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि एक तगड़े किस्म का लॉन्ग मार्च किया जाए, तकरीरें की जाए, मुस्तरद किया जाए उनकी अदालत को, उनकी अदालत का बायकॉट किया जाए। और तमाम तर वकला जो है इस केस को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जाएं और बताएं वहाँ पे पूरी दुनिया को कि क्या हो रहा है पाकिस्तान के जुडिशियल स्ट्रक्चर के अंदर, किस तरह अदालतों को मैनेज
کیا جا رہا ہے. ایک اور بہت بڑا سوال اٹھ رہا ہے. سوال اب یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ نے یہ تو چلیں ایک روایت بنا لی کہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں آپ نے ایک بھرتے ہوئے جج کو آپ وہاں پہ لے کے چلے گئے. یہ سب اس لیے کیا گیا کہ اپنی مرضی کا جج چاہیے تھا, اپنی مرضی کے فیصلے چاہیے تھے, مینجمنٹ کرنی تھی, کیسز اپنی مرضی کے, بینچز اپنی مرضی کے بنوانے, تو ان کو یہاں پہ بندہ تو چاہیے تھا, اس لیے انہوں نے اس بندے کو یہاں پہ چیف جسٹس بنا دیا جو شاید ساری عمر چیف جسٹس جس نے نہیں بننا تھا, جس نے جو 15ویں نمبر کے اوپر بیٹھا ہوا تھا. جو ان سے آگے 14 لوگ تھے ان کی حق تلفی تو ہوئی, لیکن جو یہاں پہ لوگ تھے ان کی بھی حق تلفی ہوئی. لیکن اب سوال یہ بھی پوچھا جا رہا ہے کہ یعنی کہ اگر آپ یہ کر سکتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ کو بلوچستان کے اندر کسی بندے کو آپ نے جج بنانا ہے اسلام آباد سے, تو پھر آپ اس کو بلوچستان کے کوٹے پہ بلوچستان میں بھرتی کر سکتے ہیں. اگر آپ نے لاہور کے اندر کسی بندے کو جج بنانا ہے, وہ اسلام آباد میں آپ کا فیوریٹ بندہ بیٹھا ہوا ہے, اور آپ اس کو لاہور ہائی کورٹ کا جج بنا سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس ایک اسامی خالی ہے سندھ ہائی کورٹ کے اندر, تو آپ پشاور سے ایک بندے کو سندھ ہائی کورٹ لے کے چلے جائیں. آپ نے تو ایک رستہ کھول دیا, اور یہ رستہ اتنا کھلتا چلا جائے گا کہ پھر آپ نے ایک بندے کو اگر سپریم کورٹ کے اندر چیف جسٹس بنانا ہے اور اس کا میرٹ کچھ بھی نہیں ہے, وہ بیچارہ بالکل ایک وکیل ہے, آپ اس کو سندھ ہائی کورٹ کے اندر وکیل بھرتی کریں گے, اور سندھ ہائی کورٹ کے اندر وکیل بھرتی کر کے پھر آپ دیکھیں گے اس کی سینیارٹی کہاں بنتی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ لاوارث سی یتیم سی ہائی کورٹ ہے, یہاں پہ آپ اس کو لے کے آ جائیں گے, وہ چیف جسٹس بن جائے گا, اور ہاں جی چیف جسٹس کنسیڈر ہوتا چلیں. آپ چاہیں تو آپ اس کو ڈائریکٹ چیف جسٹس لگا دیں, تب بھی آپ سے کوئی نہیں پوچھے گا. یہ اس طرح سے یہ انہوں نے ایک رستہ کھول دیا ہے, اور وہ کچھ ہو رہا ہے جو اس سے پہلے کبھی تاریخ کے اندر نہیں ہوا. جو آج آپ نے دیکھا لاہور ہائی کورٹ کے اندر کیا کچھ کیا گیا. لاہور ہائی کورٹ میں جی 10 جج آج بھرتی ہوئے ہیں, اور تمام 10 کے 10 لوگ کون ہیں؟ 10 کے 10 سرکاری وکلائے. اس سے بدترین اگزامپل کوئی نہیں ہو سکتی میچ فکسنگ کی, اپنی مرضی کے امپائر لگانے کی, جو جسٹس یحییٰ افریدی صاحب بیٹھ کے کر رہے ہیں. یقین مانے ہمارا دل دکھتا ہے, ہمیں خود شرم آتی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یعنی ایڈوکیٹ وقار حیدر اعوان صاحب, پھر یہ جتنے بھی ہیں یہ سارے سرکاری وکیل, کوئی ایڈیشنل ایڈوکیٹ ہے, کوئی ایڈوکیٹ ہے, کوئی یہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل, یہ سب کے سب حکومتی مختلف محکموں کے ساتھ کام کر رہے ہیں, ان کے مقدمات کو لڑ رہے ہیں. تمام حکومتی لوگوں کو نواز دیا اس حکومت نے, اور بھرپور طریقے سے آج یہ جو 10 لوگوں کو جوڈیشل کمیشن نے ان کو یہاں پہ لایا ہے, حیران کن نامینیشنز ہیں. اس سے بدترین اگزامپل پوری دنیا میں نہیں ہو سکتی, اور ایک بندہ بھی نیچے سے کسی عدالت سے اوپر نہیں لایا, سارے ڈائریکٹ وکیل بھرتی کر دی. اور یہ وہ افزانہ ہے, یہ وہ ریوارڈ ہے جو آپ نے دیکھا تھا کہ جو وکلا نے سپریم کورٹ بار کے الیکشنز میں دیا, جو اس سے پہلے وکلا جگہ جگہ کھڑے رہے, اس کا پھر یہ ہوا. اس سے کیا ہوتا ہے, بہت سارے ایسے جو لوگ ہوتے ہیں لالچی لوگ, وہ بھی سوچتے ہیں یار چلو ان کے ساتھ چلو, طاقت ادھر ہے, ادھر کی ہوا چل رہی ہے, چپ کر جاؤ, یہ بھی کمپرومائز کرو, یہ بھی کمپرومائز کرو, کیا پتہ کل کوئی پلاٹ ہی نکل آئے, کیا پتہ کل کوئی جج ہی بن جائے. اور ان میں آپ کو بتاؤں, ان میں سے 90% ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے کبھی زندگی میں سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ان کو جج بن سکتے ہیں, لیکن وہ بن گئے, لاٹری نکل آئی. یہاں پہ اب جج بننے کا کرائٹیریا یہ نہیں ہے, وہ بابر ستار والا کرائٹیریا نہیں ہے کہ انڈیپینڈنٹ جج ہو, اس کی وزڈم اچھی ہو, جورسپروڈنس وہ لکھ سکتا ہو, آئین کو کی انٹرپریٹیشن اس کی اچھی ہو, انٹلیکٹ ہو اس کا. یہاں یہ کہ کون کتنا جلدی لیٹنے کی صلاحیت رکھتا ہے, تو وہ یہ سب ہو گیا. یہ انفارچونیٹ ہے, بہت ہی انفارچونیٹ ہے. بہرحال اس کا کریڈٹ یہ جب تک یہ ججز موجود رہیں گے, یہ فیصلے دیتے رہیں گے, آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے رہیں گے, تو اس کا کریڈٹ جو ہوگا, اس کا ثواب یحییٰ افریدی کی روح تک کو پہنچے گا. اور ایسے ہی ہوتا ہے, ہم نے سنا ہے کہ وہ جو قتل پہلا ہوا وہ قابیل کو, اس تمام جتنے قتل ہوتے ہیں روز, اس تک اجر پہنچتا ہے. تو یہ اجر ان کے فیصلوں کا, اس کے ثمرات پہنچیں گے چیف جسٹس صاحب تک, یحییٰ افریدی صاحب تک, اور اس حکومت تک. بہرحال اب ذرا بات کرتے ہیں کہ یہ جو اڈیالہ جیل کے اندر ہوا. اڈیالہ جیل میں جی عمران خان صاحب کے وکیل ہیں فیصل چودھری صاحب, بڑے زبردست آدمی ہیں, بڑی محنت کرتے ہیں وہ. انہوں نے آج بڑی گالیاں دی, اور بڑی کلاسک انداز میں انہوں نے گالیاں دی ہیں, چونکہ ان کو بند کر دیا, ان کا دروازے بند کر دیے اڈیالہ جیل کے, ان کو روک دیا گیا. یعنی اب حالت یہ ہو گئی ہے کہ جو بندہ عمران خان کا میسج لے کے باہر آئے گا, اس کو اندر جانے کی اجازت ہی نہیں ہے. اور ان کا قصور یہ ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کا جو خط تھا, اس کے نکات آ کر میڈیا کے اوپر بتا دیے کہ بھائی عمران خان صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں. حالانکہ وہ بڑے جینوین آدمی ہیں, وہ بڑی محنت کرتے ہیں, اور ان کو جی انکلیئر کر دیا کہ بھائی تم اندر نہیں جا سکتے. اس نے کہہ دیا بھائی
کہ میں اندر کیوں نہیں جا سکتا. میرا قصور یہ ہے کہ میں نے عمران خان صاحب کا جو خط ہے اس کے حوالے سے اصل جو گفتگو کی تھی وہ میں نے کی تھی, اور اب مجھے نہیں پتا کہ مجھے بولنے بھی دیا جائے گا یا نہیں بولنے دیا جائے گا. انہوں نے یہ کہا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ مجھے یہاں سے اٹھا لیا جائے, اور اگر کسی چیف جسٹس کے کمرے کے باہر عہدے کی تختی ہی لگانی ہے تو کتبے تو قبروں پر بھی لگے ہوتے ہیں, لے ججوں کو ہی تاریخ یاد رکھتی ہے. یہ انہوں نے بات چیت کی. بہرحال بڑی انہوں نے کلاسیکل گالیاں دی ہیں. جج صاحب کا بھی انہوں نے ذکر کیا, بیچ میں سلائٹلی بس وہ جج صاحب سکپ ہو گئے, ورنہ وہ جج صاحب بھی ان کی گالیوں کی زد میں آگے تھے. لیکن وہ گالیوں کی ان کی جو ویڈیو ہے وہ وائرل ہوئی ہے کہ ان کو کیوں اندر نہیں جانے دیا گیا. تو اب حالت یہ کر دی ہے انہوں نے کہ چونکہ پریشر بہت زیادہ ہے, ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ جو عمران خان کا جینون میسیج لے کے آئے گا باہر اس کو نہیں ملنے دینا, اور اس لیے ان کا صبر جواب دے گیا کہ بھئی بندہ یہاں سے ٹریول کر کے وہ اڈیالہ جیل جا کے پہنچتا ہے, اور وہاں آپ اگر دروازے بند کر دو تو پھر یہ سب ہونا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.